अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहीद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 13 अक्टूबर 2025 है, सोमवार का दिन है। मुझे इस वक़्त वीडियो नहीं करनी थी। ये वीडियो मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जिस तरह से तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के वर्कर्स को और उनके रहनुमा साद रिज़वी को इस्तेमाल किया गया, जिस बेरहमी से, शफ़ाक़ियत से, जिस बेदर्दी से, जिस बेहिस्सी से पंजाब पुलिस ने और रेंजर्स ने उन्हें मुरीदके के करीब ट्रीट किया, अंधाधुंध फायरिंग की, जिसके नतीजे में अपैरेंटली बज़ाहिरन लगता है कि दर्जनों लोग जो हैं वो हलाक हुए हैं, पुलिस वाले भी उसमें जाँ बहक हुए हैं। इस सूरत हाल के पीछे किस किस्म की सियासत है, ना तो पुलिस को पता है कि क्या सियासत है, ना रेंजर्स को पता है क्या सियासत है, ना ही साद रिज़वी को इसका इल्म था कि उनको किस तरह से, किस मकसद के तहत जो है उन्हें इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं इसकी एक एक्सप्लेनेशन, इसका एक एनालिसिस जो है वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। एट द सेम टाइम खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान के नॉमिनी नामज़द जनाब सुहेल आफरीदी साहब बिल आखिर खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर बन गए हैं। लेकिन लगता है ऐसा है कि उनके खिलाफ जो साजिश का प्रोसेस है, जैसे इस वक्त फर्स्ट स्टेज के ऊपर वहाँ के गवर्नर फैसल करीम कुंडी को इस्तेमाल किया जा रहा है, वो साजिश का अमल अभी चल रहा है। इसके अंदर बहुत से मरहले मुझे ऐसा लगता है कि अभी बाकी हैं। एक तीसरी डेवलपमेंट बहुत है, आपके ज़हन में शायद नहीं होगी, कि अफ़गानिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर अमीर ख़ान, मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी जो हैं, उन्हें जिस तरह से हिंदुस्तान में रिसेप्शन मिल रही है, जिस किस्म की एक्टिविटीज़ उनकी ऑर्गेनाइज़ की गई हैं, जिस तरह से उन्हें दारुल उलूम देवबंद में रिसीव किया गया है, जिस तरह से उनकी ईगो की वहाँ पे बूस्टिंग की गई है, उसकी पॉलिटिकल अहमियत जो है क्या, और वैसे भी जिस किस्म की वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वहाँ से उन्हें करने का पाकिस्तान के हवाले से मौका मिल रहा है, जो अगर हमारे जर्नैल साहिबान इतनी गैर दानिशमंदाना जो उन्होंने अटैक किया वो ना करते और इस वक्त की सूरत हाल ना डेवलप करती, तो अफ़गान फ़ॉरेन मिनिस्टर को हिंदुस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के बारे में इतना कुछ कहने का मौका ना मिलता। तो ये तीन किस्म की सिचुएशंस हैं, ज़ाहिर है इससे न थी बहुत सी और भी चीज़ें हैं जिन्हें मैं आपके सामने रख सकता हूँ। सबसे पहले चलते हैं मुरीद के तहरीक लबैक पाकिस्तान और साद रिजवी की तरफ। देखिए, जो रिपोर्ट्स हैं, अगर आप सरकारी रिपोर्ट्स देखें जो डॉन अखबार में छपी है, ट्रिब्यून के अंदर छपी और अखबारों में छप रही है, जो पुलिस के सोर्सेज से है, वो कहते हैं कि एक पुलिस वाला इंस्पेक्टर जो है वो शहीद हो गया है और 4 तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के वर्कर्स जो हैं वो वहाँ पे मारे गए हैं, वो हलाक हो गए हैं और पुलिस वाला जो है वो शहीद हो गया। इसमें चीज़ नोट करें कि फ़ौज तो फ़ौज है, अब पंजाब पुलिस का भी जो इंस्पेक्टर है, जो इस वक़्त एक गैर कानूनी इल्लेजिटिमेट हुकूमत के नुमाइंदे, जिन्होंने एक अवाम के प्रोटेस्टर्स जिनको और तरह से भी डील किया जा सकता था सिविलाइज़ तरीके से, उनके ऊपर इंतहा दर्जे की वायलेंस की है, वो इंस्पेक्टर तो पुलिस का जो है वो शहीद हो गया है मज़हब के एतबार से। और जो तहरीक लबैक पाकिस्तान जिनका बुनियादी कॉन्स्टिट्यूशन और मकसद हयात जो है वो नामूस रसालत है, जिनका ताल्लुक एक मजहबी किस्म का उनकी तहरीक है, वो सारे के सारे जो हैं वहाँ पे मारे गए हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि मज़हब की डेफिनेशंस को रियासत के कामों के अंदर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स और कन्फ्यूजन्स जो हैं वो पैदा होती हैं। और इस स्टेज पे तहरीक लबैक पाकिस्तान, जिसकी अपनी एक पॉलिटिकल प्रेजेंस है पंजाब के अंदर, जब वो ये आपकी 2 डेफिनेशंस देखते हैं कि हम तो जाँ बहक और हलाक हो गए हैं और पुलिस वाला जिस पे हम पे तशद्दुद की है, वो जहाँ पे शहीद हो गया है, तो उनके ज़हन में भी बहुत से मुश्किल और बड़े पेनफुल किस्म के सवालात उठते हैं। अब यहाँ पर नोट कीजिए कि जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के अपने सोर्सेज़ हैं और जो सोशल मीडिया पे लोग हैं, तहरीक लबैक पाकिस्तान का दावा तो ये है कि 182 लोग जो हैं उनके जाँ बहक हुए हैं और 1900 लोग जो हैं उनके ज़ख्मी हुए हैं। कंटेनर्स को पुलिस और रेंजर्स ने आग लगा दी है। एक तरफ से पुलिस ने हमला किया, एक तरफ से रेंजर्स ने हमला किया। लेकिन सोशल मीडिया पे जो कमेंट्स हैं लोगों के, जो जर्नलिस्ट हैं या एक्टिविस्ट हैं या और लोग हैं, उनकी जो कमेंट्रीज़ हैं उससे आपको अंदाज़ा होता है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के अंदाज़े बहुत एग्ज़ैजरेटेड हो सकते हैं या उनके क्लेम्स एग्ज़ैजरेटेड हो सकते हैं, लेकिन दर्जनों लोगों के हलाक होने का खदशा है। एग्ज़ैक्ट फिगर वंस अगेन किसी को पता नहीं है। ये पाकिस्तान के अंदर एक नई सूरत हाल डेवलप कर रही है। इस 3 साल पहले जो पाकिस्तान हुआ करता था, उसमें एक मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो जब से पाकिस्तान में सैटेलाइट टेलीविज़न चैनल्स आए थे 2002 के बाद से, और 2022 तक के जो 20 बरस पाकिस्तान में गुज़रे हैं, इस टाइम पीरियड में जब हलाकतें होती थीं, तो वो उतनी ही होती थीं जितनी कि वो रिपोर्ट होती थी, बिकॉज़ मीडिया सफिशिएंटली ऑटोनोमस था, इंडिपेंडेंट था। अब इस पाकिस्तान के अंदर एक नई सूरत हाल पैदा हो चुकी है। ये जो फ़िगर दे रही है डॉन और पुलिस, ये डेफ़िनिटली तौर पे गलत होगा। जो फ़िगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान दे रहे हैं, वो एग्ज़ैजरेटेड होगा। हमें असल हकीकत का नहीं पता।
वही सूरत-ए-हाल लोग कह रहे हैं डेवलप कर गई है, जिस तरह की सूरत-ए-हाल जो है वो 26 नवंबर 2024 को इस्लामाबाद में डी चौक के करीब सुरशुशन ने डेवलप किया था, जब ये इल्ज़ाम लगा कि रात को 11 बजे के बाद मरने वालों को, गिरने वालों की जो लाशें थीं, उन्हें मुख्तलिफ गाड़ियाँ वहाँ से उठा के ले गईं और उसके लिए ट्रक पहले से हायर किए गए थे। यहाँ पर भी अब ये इल्ज़ाम लग रहा है कि पुलिस की गाड़ियों के अंदर गिरने वाले जो हैं, उनकी बॉडीज़ उठा ली गई हैं, उनकी बॉडीज़ वापस नहीं की गई हैं और बहुत सी जो मैंने वीडियोज़ देखी हैं इस हवाले से, वो बहुत दर्दनाक हैं, जहाँ पे आप एडल्ट आदमियों को, जो जवान लोग हैं, जो उम्र के लोग हैं, उन्हें आप दहाड़े मार-मार के रोते हुए देख रहे हैं, जो दुहाइयाँ देख रहे हैं, वो वीडियोज़ देखने वाली नहीं है। बहुत इंसान को जो है उसमें बड़ी आपकी तबीयत जो है वो ख़राब होती है। तो आप कंज़र्वेटिव एस्टीमेट से भी कह सकते हैं कि ठीक-ठाक जानी नुकसान यहाँ पे हुआ है। अब ये तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान फ्राइडे या सैटरडे को लाहौर से निकले थे, यानी ये 10 या 11 तारीख को निकले। मुरीद के करीब ये इन्होंने पड़ाव डाला हुआ था। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इनको कहा गया कि आपके साथ नेगोशिएशन करते हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इनको किसी ताकतवर हलके ने वहाँ से बताया, एक मैसेज दे के निकाला और ये इनको मुरीद के करीब लाके इनको बिठा दिया। अब इसको ये देखें कि इसका ये जो सब कुछ हुआ है, इस वक़्त जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसका हम एनालिसिस कर रहे हैं, इसको समझने के लिए आपको थोड़ा-सा बैकग्राउंड जो है वो देखना पड़ेगा। एज़ पर बेस्ट ऑफ माय एनालिसिस, बहुत ज़्यादा जो जर्नलिस्ट पाकिस्तान में अवेयर हैं, वो अच्छी तरह से इस चीज़ से वाकिफ़ हैं, एज़ अ रिज़ल्ट ऑफ आवर एक्सपीरियंसेस, कि तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान, पाकिस्तान के इदारों का एक क्रिएशन है। ये उनका एक प्रोडक्ट है। ये एक मूवमेंट लॉन्च की गई, फिर उसके नतीजे में एक तहरीक खड़ी की गई। जब इस पूरी की पूरी तहरीक को खड़ा किया जा रहा था 2015-16 के टाइम पीरियड में, तो उस वक़्त भाई लोगों के मुख्तलिफ हलकों से ये बात सुनने में आई कि अमरीकी भी हमें ये कहते हैं, CIA वाले भी हमें ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सारा का सारा जो मिलिटेंट रिलीजियस ग्रुप है, वो देवबंदी है। हालाँकि देवबंदी तादाद में इतने ज़्यादा नहीं है और पंजाब में ज़्यादातर जो मुसलमान हैं, वो बरेलवी फ़िरके से या बरेलवी फ़िक़े से ताल्लुक़ रखते हैं, वो स्कूल ऑफ थॉट है। तो बरेलवियों को भी पॉलिटिक्स में लाने की ज़रूरत है। तो ये हम एक अच्छी कोशिश कर रहे हैं इसी तरीके से कि हम बरेलियों को पॉलिटिक्स का हिस्सा बना रहे हैं, ताकि उनके अंदर भी एक पॉलिटिकल कॉन्शसनेस पैदा हो। ये इसका एक बैकग्राउंड है। लेकिन इस तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान को बारहा एक टूल के तौर पे इस्तेमाल किया गया, हुकूमतों को कमज़ोर करने के लिए। 2017 में हालाँकि नवाज़ शरीफ को सुप्रीम कोर्ट हटा चुकी थी। शाहिद खाकान अब्बासी साहब उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर थे। उस वक़्त एक इश्यू खड़ा किया गया कि ये लॉ जो बना है, इसके अल्फ़ाज़ ठीक नहीं है, इसका जुमला ठीक नहीं है, वगैरह-वगैरह जो भी है, उसको नामूस रसालत के साथ जोड़ा गया। मकसद ये था कि PMLN की हुकूमत को मज़ीद ज़िच किया जाए, कमज़ोर किया जाए और पंजाब में एक फीलिंग पैदा की जाए उस हुकूमत के ख़िलाफ़, ताकि उसको इलेक्शन में आगे जो हराना था, उसकी भी कभी मैं डिटेल्स बात करूँगा कि किस हद तक उनको हराना था, किस हद तक इमरान खान को जिताना था, जिसके हवाले से बहुत सी मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है। बहरहाल उनको वीक करना था उस स्टेज के ऊपर, तो उस वक़्त इनको इस्तेमाल किया गया। अब उसी ज़माने में एक आपने इमेजेस, एक फुटेज है, एक तस्वीर आपने देखी होगी, जो डॉन के एक रिपोर्टर हैं, उन्होंने एक तस्वीर खींच ली जिसमें उस वक़्त के DG रेंजर्स पंजाब या डिप्टी रेंजर्स पंजाब थे, मेरा ख़्याल है मेजर जनरल साहब थे, वो तहरीक-ए-लब्बैक के वर्कर्स को आखिरी दिन, जब उनकी तहरीक और उनका रैली-वैली ख़त्म हो चुकी हुई थी, उनके साथ नेगोशिएशन हो चुकी थी, ये फ़ैसला हो चुका था कि वापस जाएँगे, तो वो उन्हें खड़े होके एक जगह पे, उन्होंने यूनिफ़ॉर्म पहना हुआ है, और कोई मेरा ख़्याल 13 के या 14 वर्कर्स थे, जो रह गए हुए थे पीछे, जिनके पाँव में जूती नहीं थी, जिनके कपड़े फटे हुए थे, उनको वो 1-1 हज़ार रुपया दे रहे थे। तो डॉन के एक रिपोर्टर ने उसकी तस्वीर ले ली। उसके बाद हमारा सारा जो मीडिया और लिबरल सर्कल आज तक, हालाँकि उस बात को मतलब 2017 की बात है, तो अब 5 और 17 8 साल गुज़र गए, उसको एक सिंगल पीस ऑफ एविडेंस के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है कि बस इससे साबित हुआ कि चूँकि उनको DG रेंजर्स ने हज़ार-हज़ार रुपए 13 लोगों को दिए थे, इसलिए इन्हें लाया गया था और जाते हुए इनको उनकी खिदमत का मुआवज़ा जो है वो पे किया गया। मैं ये चाहता हूँ कि जो लोग इस चैनल को देखते हैं, बेवकूफ़ भी मुझे नज़र आते हैं कमेंट्स में, लेकिन मेरा मकसद है कि आपके लेवल ऑफ एनालिसिस का जो बार है, उसको रेज़ किया जाए। ये जो एविडेंस है ना कि DG रेंजर्स ने उनको पैसे दिए, ये एक बहुत ही फ़ज़ूल और वाहियात किस्म की एग्ज़ाम्पल है। कोई इंटेलिजेंस का इदारा अपनी प्लानिंग इस तरह से नहीं करता। वो DG रेंजर्स बेचारे मासूम सादा थे, या बेवकूफ़ कह दें उनको, उन्होंने जाके इस तरह से उनको पैसे बाँट दिए, और उसकी वजह ये थी कि एक पुरानी रीत है बरे सगीर के अंदर, अंग्रेज़ के ज़माने से चली आ रही है, शायद मुग़लों के ज़माने से हो, उस ज़माने में शायद होता नहीं होगा,
لیکن جب بھی کسی پروٹیسٹ کے یا قیدیوں کو جیل سے رہائی ملتی ہے، انفیکٹ وہ لوگ تھے جو پہلے حراست میں تھے، ڈیٹین تھے، جب ان کو چھوڑا گیا تو باقی تمام ان کے ورکرز وغیرہ اپنی گاڑیوں میں جو لوگ وہ جا چکے تھے، ان کے پاس کوئی لاجسٹکس کمیونیکیشن نہیں تھی۔ تو جو ایک پرانی پنجاب کی جیل کی روایات ہیں کہ جب قیدی کو آپ چھوڑتے ہیں تو آپ اس کو زیادہ راہ دیتے ہیں اور اس کو کچھ پیسے دیتے ہیں کہ تو اپنے گاؤں تک پہنچ جا، تو وہ اس سلسلے میں انہوں نے ان کو پیسے دیے تھے۔ وہ سازش تو ڈیفینیٹلی تھی، ان کو لایا تو ایک پولیٹیکل پلان سے ہی گیا تھا، لیکن لوگوں نے اس کی جو ایویڈنس ثابت کر دی ہے، بنا لی ہے اس کو سمجھنے کے لیے، وہ ایویڈنس ٹھیک نہیں ہے اور اس طرح کا انالیسس آپ نے کرنا نہیں ہے۔ انالیسس آپ نے کرنا ہے سچویشن کو سمجھنے کے لیے ایک براڈ بیس انالیسس کہ تحریک لبیک پاکستان کا جو اداروں نے پیٹرن آف یوز ہے، کس کس طرح سے انہیں استعمال کیا گیا، کس کس طرح سے انہیں استعمال کر کے سیاسی مقاصد کو حاصل کیا گیا، جیسے 2017 میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کو ضد کرنے کے لیے انہیں استعمال کیا گیا۔ آگے چلیں، 2018 میں ابھی عمران خان کی حکومت جو بیچاری بنی 20 اگست کو تھی، جمعہ 8 دن، ابھی اس حکومت کو 30 دن میرا خیال پورے نہیں ہوئے تھے، ستمبر 2018 کے اندر 9ویں مہینے میں عمران خان نے اور اسد عمر نے ڈاکٹر عاطف میاں جو ہیں، جو پرنسٹن یونیورسٹی کے ایک بڑے مشہور ایکیڈیمک تھے، بیسکلی عمران خان اور اسد عمر یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کا جو ڈیٹ ہے اس کی ریسٹرکچرنگ کی ایکسپرٹیز ان کے پاس آئے، اور دنیا میں جو 3-4 بہت بڑی اتھارٹیز تھیں، جو بہت بڑے ایکسپرٹ تھے، ان میں یہ پاکستانی اوریجن کے پروفیسر تھے جو غالباً احمدی فرقے سے تعلق رکھتے تھے۔ اور جب ان کو نامینیٹ کیا گیا تو فوری طور پہ تحریک لبیک پاکستان نے کہا جی ہم تو اس کی مخالفت کرتے ہیں، یہ تو بہت بڑا ظلم ہو گیا پاکستان کے ساتھ، حالانکہ بندہ اکانومسٹ تھا، اب سرجن ہوگا تو نہیں کروائیں گے سرجری اپنی احمدی سے۔ بہرحال انہوں نے کہا ہم سڑکوں پہ آئیں گے، اور پھر انہوں نے باقاعدہ فیصلہ کر لیا سڑکوں پہ آنے کا۔ اور اس وقت عمران خان کی حکومت کے لیے بہت ایک شرم کا مقام تھا کہ انہیں ڈاکٹر عاطف میاں کو فوری طور پہ لے کے پہلے ان کو نامینیٹ کرنے کے بعد ان کو انکار کرنا پڑا، جس سے شروع میں ہی دنیا بھر کے حلقوں نے، ویسٹرن گورنمنٹس نے، ایکیڈیمکس نے، یونیورسٹیز نے دیکھا کہ عمران خان کی حکومت جو ہے وہ بنیادی طور پہ بڑی کمزور حکومت۔ یہ پہلا بلیک میل تھا پاکستان کے اداروں کا اور آئی ایس آئی کا، جس کے ذریعے عمران خان کو اپنی کمزور حیثیت اور اپنی ولنیبلٹی کا ان کو احساس دلایا گیا۔ اس کے بعد سے آپ دیکھیں کہ بارہا جو کارٹون کنٹروورسی تھی یورپ کی، کبھی ڈنمارک کی، کبھی ہالینڈ کی، کبھی اسے کہتے ہیں فرانس کی، اس میں تحریک لبیک پاکستان کو 2-3 دفعہ استعمال کیا گیا، اور انہوں نے ایک مطالبہ کھڑا کر دیا، ایسی صورتحال پیدا کر دی کہ کہتے تھے کہ فرانس کے ایمبیسڈر کو پاکستان سے نکالیں، اور پھر بہت مہینوں تک، بہت عرصے تک فرانس کا ایمبیسڈر ہی پاکستان میں نہیں تھا، اور ہر دفعہ اسلام آباد بند ہو جاتا تھا، سڑکیں بند ہو جاتی تھیں، وائلنس ہوتی تھی۔ کوئی ان کو انٹرسٹ نہیں تھا فرانس کے ایمبیسڈر سے، نہ اداروں کو فرانس کے ایمبیسڈر سے کوئی انٹرسٹ تھا۔ مقصد یہ تھا کہ آپ نے یورپین یونین اور جتنی بھی ایمبیسیز ہیں، جو جتنا بھی ایک ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہے پاکستان کا، ان کو دکھانا تھا کہ عمران خان کی حکومت کس طرح سے مؤثر نہیں ہے، گورن نہیں کر سکتی، ویک ہے، ڈیسائزو نہیں ہے، مطلب اور ریلیجس جو گروپس ہیں ان کو پینڈر کرتے ہیں۔ ایسا پریشر ڈالا تحریک لبیک پاکستان نے عمران خان کی حکومت پہ کہ عمران خان اور پریزیڈنٹ عارف الوی جو ہیں وہ مسلسل کارٹونز کے اوپر پولیٹیکل پوزیشن لیتے رہے۔ مجھے ایک سے زیادہ یورپین ایمبیسڈر نے باقاعدہ بلایا ایز اے سیریس جرنلسٹ، مجھے کہا کہ آپ کو ایکسیس حاصل ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان تک اور پرائم منسٹر تک، پلیز ان کو کہیں کہ یہ ہماری گورنمنٹس کے، یورپ کی گورنمنٹس کے انٹرنل ایشوز جو ہیں اس کے اوپر پوزیشن لیتے ہیں۔ میں نے کہا جی وہ تو امریکی ہر وقت لیتے رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا امریکی ہی لیتے ہیں، ہم یورپین گورنمنٹ جو ہیں وہ آپ کی گورنمنٹ کے انٹرنل ایشوز پہ پوزیشن نہیں لیتے، اور آپ کے پرائم منسٹر پوزیشن لیتے رہتے ہیں۔ اور میں نے ان کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ اصل میں بیچارے پرائم منسٹر کے ذہن کے اوپر پریشر اتنا ڈالا ہوا ہے ٹی ایل پی نے کہ ان کو یہ کرنا پڑتا ہے۔ بہرحال یہ میں آپ کو اس کا ایک بیک گراؤنڈ جو ہے وہ سمجھا رہا ہوں۔ 2000، لیکن یہ تمام چیزیں جو ہے نا اتنی آسانی سے سمجھ نہیں آتی۔ اصل میں جو اس کا لٹمس ٹیسٹ ہے جس سے ان کی آئیڈینٹی ہمیشہ کے لیے بے نقاب ہو گئی، وہ ہے کہ جب ان کو آخری دفعہ، ویسے تو ان کو 2021 میں خیال ایک سے زیادہ دفعہ استعمال کیا گیا، 2020 میں بھی استعمال کیا گیا، ایک وہ مومنٹ آیا کہ پنجاب پولیس نے ان کو پنجاب میں میرے خیال دریائے چناب کے قریب روک لیا تھا، لیکن عین وقت میں پیچھے سے رینجرز کو اشارہ آیا اور رینجرز کو وہاں سے دھڑا دیا گیا، جس کی وجہ سے ٹی ایل پی کو پھر مشکل مل گئی، وہ بہت زیادہ بہادر بن گئے۔ ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب پولیس نے سختی کرنی ہوتی ہے تو پولیس کس طرح سے سختی کر سکتی ہے، لیکن عمران خان کے زمانے میں پولیس کو سختی کرنے کی اجازت جو ہے وہ نہیں ہوا کرتی تھی۔ لیکن لٹمس ٹیسٹ کیا تھا جہاں سے یہ ہمیشہ کے لیے بے نقاب ہوئے؟ وہ لٹمس ٹیسٹ تھا جب 2021 کے اکتوبر میں جنرل باجوہ نے ان کو آخری دفعہ موبلائز کیا اور نکالا۔ اس وقت جھگڑا یہ تھا کہ عمران خان کو چونکہ خطرہ تھا کہ اگر میں فیض حمید کو ہٹاؤں گا تو جنرل امجد ندیم منجم کو لایا جا رہا ہے میری حکومت کو ختم کرنے کے لیے۔ یہ سپتمبر اکتوبر کی بات 2021 کی۔ تو عمران خان چھوڑ نہیں رہے تھے
जनरल जनरल फैज़ को, और इमरान खान को अंडर प्रेशर लाने के लिए, सरेंडर करवाने के लिए टीएलपी को एक्टिवेट किया गया और बहुत ज़्यादा उधूम जो है मचाया गया। उसके वाक़ये के बाद जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो गई और शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम आ गया 10 अप्रैल 2022 से, तो तहरीक लबैक पाकिस्तान की सियासत से गुम हो गई। उसके बाद कभी नज़र ही नहीं आई, कभी उन्होंने शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम के लिए किसी किस्म का मसला जो है उन्होंने नहीं खड़ा किया। 7 अक्टूबर 2023 के बाद जहां दुनिया में मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ लोग सड़कों पे निकले, वहां मजबूरन तहरीक लबैक पाकिस्तान ने भी 2-3 रैलीज़ निकाल दी फ़लस्तीन के नाम से। लेकिन कभी भी किसी भी स्टेज पे उनको ये ख़्याल नहीं आया कि हमने अब जाकर अमेरिकन एम्बेसी के बाहर धरना देना है, वहाँ जाके मुज़ाहरा करना है, अमेरिका को बावर करवाना है कि आपकी इंसानी हकूक़ के तहत क्या ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं फ़लस्तीन के लोगों की तरफ, और गाज़ा में बड़ा ज़ुल्म हो रहा है, जबकि बाकी सारी दुनिया में ये हो रहा था। अब जबकि एक पीस अकॉर्ड हो जाता है, जो मुस्लिम ममालिक, जिसमें इजिप्ट भी शामिल है, जिसमें कतर भी शामिल है, जिसमें तुर्की भी शामिल है, जिसको सऊदी अरब भी बैक कर रहा है, और उस पीस अकॉर्ड को हमास मान लेती है। और आपने देखा कि आज हमास ने पहला जो बैच है इसराइलियों का वो रिलीज़ किया। अब इसराइली उनके लोग रिलीज़ करना चाहते हैं, और हमास और वहाँ पर फ़लस्तीन में, गाज़ा में उसको वेलकम किया जा रहा है, खुशियाँ मनाई जा रही हैं। ऐन इस वक्त में अब से 3 दिन पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान ये फैसला करती है कि अब हम जाएंगे और अमेरिकन एम्बेसी इस्लामाबाद के बाहर जाके हम मुजाहरा करेंगे इस पीस अकॉर्ड के खिलाफ। इसकी कोई सेंस बताया आपको? कोई सेंस इसकी नहीं, मैं बताता हूँ इसकी सेंस क्या है, लेकिन आपको खुद इसकी कोई सेंस नहीं समझ आएगी। ना ही ये बेचारे मासूम जो टीएलपी के वर्कर्स हैं उनको पता है कि इसकी कोई सेंस है। वैसे अगर कोई मुझसे देख रहा होगा तो उल्टी सीधी कोई बातें लिखना शुरू कर दें कि नहीं आपको नहीं पता इसकी ये सेंस है, हमारे ये सेंस इसकी ये है कि जो पीस अकॉर्ड, अच्छा ये जो इनके ऊपर गोली चलाई है किस दिन चलाई? ये गोली इनके ऊपर 11 तारीख को नहीं चलाई, 12 तारीख को नहीं चलाई, 13 तारीख को इनका कत्लेआम किया है। क्यों? क्योंकि 13 तारीख को पूरी दुनिया की, वेस्टर्न वर्ल्ड की इंटरनेशनल लीडरशिप जो है वो पहुंच रही है। बरतानिया के वज़ीर आज़म पहुंच चुके हैं और बहुत से लोग पहुंच चुके हैं, फ्रेंच पहुंच रहे हैं, स्पेनिश पहुंच रहे हैं, इटालियन पहुंच रहे हैं। ये सब पहुंच रहे हैं शर्म उल शेख में, जो रेड सी बहर अहमर का टूरिस्ट रिजॉर्ट है इजिप्ट का, वहाँ पहुंच रहे हैं। और अब से चंद घंटों में अमेरिका के सदर जो अमेरिका से निकले थे इसराइल से रोकने के बाद, उन्होंने भी शर्म उल शेख में पहुंचना है। जब तक आप ये वीडियो देखेंगे शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है वहाँ पे पहुंच चुके हों या पहुंचने वाले हों। एक ऐसे वक्त में जो पूरी दुनिया की लीडरशिप वहाँ पर हमास और इजराइल के दरमियान होने वाले पीस अकॉर्ड को अफर्म कर रही है, उसे साइन कर रही है, उसे सेलिब्रेट कर रही है, और डोनाल्ड ट्रंप उसको अपनी बहुत बड़ी फतह के तौर पे देख रहे हैं। एन उस वक्त पे जब आप इंटरनेशनल खबरें और अखबार उठाते हैं तो पाकिस्तान के हवाले से आपको खबर मिलती है कि वहाँ एक बड़ा स्ट्रॉन्ग रिलीजियस मिलिटेंट ग्रुप है, वो सड़कों पर निकल आया है। उसका रास्ता रोकने के लिए पुलिस को गोली चलानी पड़ गई है। मुतादिद लोग जो हैं हलाक हो गए हैं, जाम बहक हो गए हैं, पुलिस वाले भी हो गए हैं, तबाही मच गई है, गाड़ियाँ जल रही हैं, कंटेनर्स को आग लगी हुई है। पूरा का पूरा पंजाब जो सबसे बड़ा प्रोविंस है वो मुसीबत में। क्या मैसेज है? क्या इसकी सिग्निफिकेंस है? इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि जब पीस अकॉर्ड हो जाएगा, और चूँकि डोनाल्ड ट्रंप को पता है कि मैंने अभी 2026 में भी अपना नोबेल प्राइज़ का मैंने केस बनाना है, और डोनाल्ड ट्रंप की बड़ी कोशिश होगी कि इसराइल इसराइल की पूरी कोशिश होगी कि वो पीस अकॉर्ड को नाकाम कर दें। डोनाल्ड ट्रंप की पूरी कोशिश होगी कि पीस अकॉर्ड को मैं नाकाम ना होने दूँ और मैं जाऊँ अब्राहमिक अकॉर्ड की तरफ आगे। अब क्या अगला स्टेप है? अब्राहमिक अकॉर्ड। पीस अकॉर्ड के साथ क्या चीज़ जुड़ी हुई है? अब्राहमिक अकॉर्ड। अब्राहमिक अकॉर्ड की प्रोमिसेस कर चुके हैं। इस स्टेज पे मैसेज क्या दिया है डोनाल्ड ट्रंप को, मगरिब को क्या दे रहे हैं कि हमारे यहाँ बड़ा प्रॉब्लम है। हम तो अब्राहमिक अकॉर्ड को सपोर्ट करना चाहते हैं, जैसे कि हम पीस को हम सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ सड़कों पे लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है। ये हमारे लिए बहुत अनपॉपुलर है। इसके 2 मतलब हैं। एक मतलब ये है कि इस स्टेज पे इन्होंने एक असेसमेंट की है कि हमें इज़राइल को रिकॉग्नाइज़ नहीं करना चाहिए। हम अफ़ोर्ड नहीं करते अब्राहमिक अकॉर्ड को सपोर्ट करना, हमें पॉलिटिकली वायबल नहीं, एक इनकी। दूसरी ये है कि अपना रेट बढ़ा रहे हैं। ये मैसेज दे रहे हैं मगरिब को, सऊदी अरब को, अमेरिका को, इज़राइल को कि भई हम तो हैं तैयार, हम तो आपके साथ हैं, हम बिलीव करते हैं इस पूरी चीज़ के अंदर, लेकिन चूँकि हमारा मसला है, आपको हमारे लिए जनरल सिसी की तरह का कोई पैकेज बनाना चाहिए। जैसे जनरल सिसी को सब एक पैकेज बनाया गया, वो जनरल सिसी को पता नहीं $3.5 बिलियन जो है बड़ी देर तक साल के मिलते रहे। और जब कैंप डेविड अकॉर्ड भी हुआ था तो उस वक़्त से इजिप्ट को पहले $5 बिलियन मिलते थे, बाद में $3.5 बिलियन जो है वो मिलते थे उसकी गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए कि भई एक अनपॉपुलर डिसीजन उन्होंने पीस का लिया। ये इसकी एक ऐसी सिग्निफिकेंस है। और इसमें मेरे एनालिसिस में साद रिज़वी को कहा गया होगा कि आपके साथ नेगोशिएशन हो जाएगी, आप फलाँ जगह पे पहुँचें, प्रेशर डालें, सड़कों पे प्रेशर डालना है।
یہ چیز آپ کو کیسے پتہ چلتی ہے؟ آپ وہ سعد رضوی کی تقریر سنیں جو آپ کو ٹویٹر کے اوپر مل جائے گی، جس میں سعد رضوی بھوکلائے ہوئے ہیں، پریشان ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ نیگوسیشن، میں تو کھلم کھلا کہہ رہا ہوں کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم نے جو بات چیت کے لیے 4 لوگ بھی بھیجے تھے پولیس کے پاس، وہ بھی واپس نہیں آ رہے ہیں۔ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے سے بات چیت کیوں نہیں ہو رہی۔ اس لیے کہ سعد رضوی کو جو بھی کہانی سنائی گئی ہوگی، وہ جو ہم پہلے ہی ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ اور ویسے بھی ایک نہیں ہوتا ان کی طرف سے بات کرنے والا، پہلے ایک ہوتا ہے میڈیٹر، پھر دوسرا آ جاتا ہے، پھر تیسرا ہوتا ہے، پہلا والا گم ہو جاتا ہے، نیا بندہ آ جاتا ہے۔ تو سعد رضوی کو کہانی کوئی اور سنائی تھی، اینڈ ٹائم پہ انہوں نے فیصلہ ہوا کہ اب ان کا قتل عام کرنا ہے اور وہ قتل عام کی پوری امیجری دنیا کو دکھانی ہے۔ تو 13 تاریخ کو وہ سب کے سب گم ہو گئے اور سعد رضوی بیچارے پریشان۔ لوگ بھی آپ ٹویٹر پہ کامنٹس کریں گے، لوگوں کے بہت سے کامنٹس ہیں کہ بھی سعد رضوی بیچارہ مانگ رہا ہے نیگوسیشن، اس کو نیگوسیشن نہیں دی جا رہی، اس لیے کہ سعد رضوی کو انہوں نے استعمال کرنا تھا اپنی گندی سیاست کے اندر، انہوں نے سعد رضوی کو استعمال کر لیا۔ اب چلتے ہیں ذرا کے پی، وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ سہیل آفریدی جو ہیں بالآخر بہت کامیابی سے وہ منتخب تو ہو گئے، اور اس میں جنید اکبر کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے، بابر سلیم سواتی جو وہاں کے اسپیکر ہیں، ان کا رول جو ہے اس کو آپ بہت اپریشیٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہم علی امین گنڈا پور کو بھی اپریشیٹ کریں، جس مستقل مزاجی سے علی امین گنڈا پور نے ایسے کر کے ریزائن کیا، ریزائن کرنے کے بعد فوری طور پہ بھیجا، پھر جب سیکنڈ ٹائم گورنر صاحب نے چالاکی کی کہ نہیں ملا، انہوں نے اپنا ہینڈ ریٹن نوٹ لکھ کے بھیجا بھی ان کو چیف منسٹر کے آفس سے، اور اس کو انہوں نے ٹویٹ بھی کر دیا۔ تو وہ اس میں ہے۔ اچھا، اب 90 ووٹ ان کو ملے، ہوگ تو گئے وہ چیف منسٹر منتخب، لیکن وہاں جب وہ چیف منسٹر منتخب ہوئے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر بھی جو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے، انہوں نے وہاں پہ بائیک آؤٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ابھی تک تو علی امین گنڈا پور ہی چیف منسٹر ہیں، چونکہ ان کا ریزگنیشن گورنر صاحب نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا، اس کو کنفرم نہیں کیا، اور یہ آپ جو بھی کر رہے ہیں غیر قانونی کر رہے ہیں، ان کانسٹیٹیوشنل کر رہے ہیں۔ تاہم بابر سلیم سواتی نے وہاں پر آرٹیکل 130 آف دی کانسٹیٹیوشن کو ایکسپلین کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، ہم جو چیز کر رہے ہیں وہ بالکل قانونی اور کانسٹیٹیوشنل ہے، اور انہوں نے وہ ووٹ کروایا، اور اس کے بعد آفریدی جو ہیں، سہیل آفریدی کو جو چیف منسٹر بنایا بھی گیا، اور ان کو انہوں نے وہاں پر ایک تقریر بھی کی، انہوں نے سب کا شکریہ بھی ادا کیا، وہ تو سب کچھ ہو گیا۔ لیکن گورنر صاحب کا جو ٹویٹ ہے، میں اسکرین پہ دکھانے کی کوشش آپ کو کرتا ہوں، فیصل کریم کنڈی صاحب، مطلب لک ایٹ دس، مطلب فیصل کریم کنڈی صاحب کی حالات دیکھیں کیا ہو چکے ہیں، پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو 2 مجھے سگنیچر ملے ہیں، حالانکہ وہ سگنیچر بھی بالکل ملتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سگنیچر ملے ہیں، 8 تاریخ کو 11 تاریخ کے، مجھے علی امین گنڈا پور کے، وہ آپس سے ملتے نہیں ہیں۔ تو وہ میں آؤں گا 15 تاریخ کو واپس آؤں گا، تو آپ میرے پاس چیمبرز میں آئیں، اور پھر میں نے کنفرم کرنا ہے کہ آپ کے سگنیچر، اس کا علی امین گنڈا پور نے اس کا بہت اچھا جواب دیا۔ انہوں نے انہی کا ٹویٹ کے اوپر کوٹ ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بڑی شکر کی بات ہے کہ آپ کو میرے دونوں ہی لیٹرز مل گئے ہیں، 8 تاریخ والا، 11 تاریخ کا بھی، اور میں کنفرم کرتا ہوں کہ یہ سگنیچر دونوں میرے ہی ہیں، میں اس کو ویریفائی کرتا ہوں۔ اس کے بعد اگر یہ نارمل ملک ہو، اگر یہ نارمل ملک ہو، بدقسمتی سے یہ نارمل ملک نہیں ہے، اگر یہ نارمل ملک ہو تو اب تو میرا خیال ہے بات یہاں پہ ختم ہو جانی چاہیے، لیکن مجھے نہیں یقین کہ بات یہاں پہ ختم ہوگی۔ مجھے ایسا لگتا ہے، آپ کو بھی سن رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم پیز ہیں خیبر پختونخوا میں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں ہی نہیں، وہ سارے کے سارے انڈیپینڈنٹ ہیں۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک جرنیل صاحبان کا دل نہیں بھرا ہے، یا انہوں نے اس معاملے میں ہتھیار نہیں ڈالے۔ پاکستان کے لوگوں کے سامنے کبھی ہتھیار نہیں ڈالتے، دشمن کے سامنے ہتھیار ڈالتے ہوئے دیر نہیں لگاتے۔ تو بہرحال انہوں نے اس پہ ہتھیار نہیں ڈالے پولیٹیکل، اور ابھی یہ سازش کا عمل جاری رہے گا۔ شاید عدالتوں میں جایا جائے، پہلے پشاور ہائی کورٹ میں، پھر سپریم کورٹ میں، اور کہا جائے کہ جو چیف منسٹر کا چناؤ ہوا ہے وہ سارا کا سارا غیر قانونی ہوا ہے، بیکاز پچھلا چیف منسٹر تو وہ تو 15 کو ختم ہوا، وغیرہ وغیرہ۔ یہ لگ رہا ہے، ابھی دیکھتے جائیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ کرے کہ میں بالکل جو کہہ رہا ہوں وہ بالکل غلط ثابت ہو جائے، ان کو عقل آئے، ان کو دانش آئے، وہ ریئلائز کر لیں کہ ہمیں یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہیے، لیکن یو مسٹ کیپ یور فنگرز کراسڈ ایٹ دیٹ پوائنٹ۔ اچھا، اب ہم آگے آ جائیں، اس صورتحال کو ہم دیکھیں، جو بہت انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ افغان فارن منسٹر مولوی امیر خان متقی کی ہندوستان کے اندر کیا ایکٹیویٹیز ہے۔ پہلے تو یہ ہے کہ وہ 2-2.5 پریس کانفرنسز کر چکے ہیں پاکستان کے حوالے سے، جو نارملی طور پہ ڈپلومیٹک نارمز کے خلاف ہے، کہ جب آپ ایک دوسرے یا تیسرے ملک میں ہوتے ہیں تو وہاں جا کے اپنے ایک اور نیبر کے، کسی اور کنٹری کے ریلیشن شپ کے بارے میں آپ بہت زیادہ اسٹیٹمنٹس وہاں سے نہیں دیتے، اور انڈر دی نارمل سیٹس آف سرکمسٹانسز کبھی بھی افغان فارن منسٹر نے وہاں سے اسٹیٹمنٹس نہیں دینی تھیں۔ لیکن ہمارے جنرل صاحبان جو ہیں، جنرل عاصم منیر صاحب نے ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں پاکستان افغانستان کے درمیان میں، ایئر فورس کا حملہ، پھر اس کے بعد بارڈر پہ جو انہوں نے جوابی کارروائی کر دی، جس کے نتیجے میں وہاں سے وہ 2 پریس کانفرنس پاکستان کے حوالے سے کر چکے ہیں۔ اب جو ان کی میں نے آخری پریس کانفرنس دیکھی ہے وہ بھی خاصے رورل قسم کے ہیں، دیہاتی ہیں، ان کے پاس بھی الفاظ بولتے بھی اردو میں، الفاظ کا چناؤ ان کا ٹھیک نہیں تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ
جو ہم نے انتقاماً کارروائی کی ہے، وہ اس میں رسپانس بھی کہہ سکتے تھے، جواب بند بھی کہہ سکتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے جو انتقاماً کارروائی کی ہے وہ ہم نے اس وقت روکی ہے جب ہمیں قطر نے اور سعودی عرب نے کہا کہ اس کو روکیں، ورنہ تو ہم نے شاید روکنا ہی نہیں تھا۔ یہ بالکل بکواس ہے۔ پاکستان کی ملٹری کی فائر پاور افغان طالبان کے مقابلے میں اتنی زیادہ ہے کہ نہ روکتے تو انہیں پورا بارڈر ہی ختم کر دینا تھا صبح تک ان کا۔ تو اتنا زیادہ فرق ہے دونوں جو فورسز کی جو پاور پروجیکشن یا فورس پروجیکشن یا گن پاور ہے، اس میں اتنا زیادہ فرق ہے کہ زمین آسمان کا جتنا فرق ہوگا۔ بہرحال وہ تو خیر انہوں نے ایک جبڑی مارنی تھی، انہوں نے مار دی ہے، لیکن صورتحال بہت ڈینجرس ہے۔ انہوں نے وہاں پر یہ بھی کہا کہ پولیٹیکلی اسپیکنگ، مطلب یہ ملٹری ایشو ہے نہیں ہے، یہ ایک خالصتاً سیاسی کرائسس ہے، پولیٹیکل کرائسس ہے، جو غیر دانشمندی کی وجہ سے جی ایچ کیو کے پیدا ہو گیا۔ پاکستان کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے لوگوں کا اور ایون حکومت میں جو لوگ ہیں، ہمارا ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم تو سب کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، سب ہمارے ساتھ بھی اچھے ہیں۔ کچھ عناصر ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں درمیان میں، اشارہ ان کا بیسیکلی جنرل عاصم منیر ان کی ٹیم کی طرف ہے، جن کی وجہ سے یہ سارا کا سارا مسئلہ جو ہے وہ کھڑا ہو رہا ہے۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کہ گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں ہندوستان میں یونائٹڈ پروونسز کے اندر، یو پی میں یا اتر پردیش میرا خیال ہے کہتے ہیں، دارالعلوم دیوبند میں جس طرح سے امیر خان متقی جو ہیں ان کو افغان فارن منسٹر کو وہاں سے ریسیو کیا گیا، سڑکوں پہ دور دور تک اسے کہتے ہیں ان کو استقبال کے لیے لوگ کھڑے تھے، اور وہ ہال میں جاتے ہیں جہاں وہ تقریر کرتے ہیں، 15 تو پہلے اکیڈمکس ان کے لیے اکٹھے کیے گئے دارالعلوم دیوبند کے، اور پھر اس ہال کے اندر بھی سینکڑوں نہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہزاروں لوگ اس ہال کے اندر موجود ہیں، بہت ہی محبت، بہت ہی عقیدت سے انہیں ویلکم کیا گیا۔ انہوں نے ایک لکھی ہوئی اسپیچ وہاں پہ پڑھی جس میں انہوں نے ہندوستان اور افغانستان کے درمیان میں جو 1000 برس کا ایک مذہبی ایک کلچرل ریلیشن شپ ہے، اس کو انہوں نے ایمفسائز کیا کہ ہمارے بہت پرانے جو ہیں تعلق ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اب ہمارا ریلیشن شپ بھی ایمبیسی کے لیول پہ ہندوستان نے اپ گریڈ کر دیا ہے اور ہمارا ریلیشن شپ جاری رہے گا۔ یہاں پر ہمیں کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ مطلب اس کی پاسبلٹی بڑی کم ہے کہ دارالعلوم دیوبند نے ہی یہ ڈیسیجن سارا کیا ان کو وہاں بلانے کا۔ اس کے پیچھے ہمیں ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ کی، ان کی منسٹر ایکسٹرنل افیئرس کی ہمیں ایک حکمت عملی نظر آتی ہے کہ انہوں نے اب افغان فارن منسٹر کو ان کو انگیج بھی کر لیا ہے، ان کو ہندوستان کی جو طبقہ فکر ہے مسلمان، اس کے ساتھ کنیکٹ بھی کر دیا ہے، ان کو ایک لیڈر کے طور پہ بھی دکھایا ہے، ان کو بہت زیادہ امپورٹنس دی ہے۔ آئی ایس پی آر نے جو گزشتہ کئی مہینوں سے بابلا مچایا ہوا ہے، فتنہ الہند فتنہ الہند فتنہ الہند، پہلے فتنہ الہند کی کوئی ایویڈنس تھی یا نہیں تھی، لیکن اب مارک مائی ورڈز کہ فتنہ الہند اب شروع ہوگا، اور وہ ایک ٹھیک ٹھاک قسم کا پولیٹیکل کرائسس ہوگا۔ اس میں ایک سلور لائننگ ہے، وہ سلور لائننگ یہ ہے کہ جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے جہاز ایئر فورس ون میں اسرائیل کی طرف فلائی کر رہے تھے، تو ان کو پتہ چلا کہ پاکستان افغانستان کے درمیان میں یہ صورتحال ڈیولپ کر گئی۔ انہوں نے کہا کہ میں اس کی بھی ذمہ داری لیتا ہوں کہ میں ان کے درمیان میں بھی تعلقات میں واپس مجھے پہنچنے دیں واشنگٹن۔ وہ ایک دن میں واپس واشنگٹن پہنچ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا میں واپس واشنگٹن پہنچتا ہوں، مجھے بات یاد کروایا جائے، میں پاکستان افغانستان کے درمیان میں بھی جنگ بندی اور بہتر تعلقات میں مدد کر سکتا ہوں، بیکاز میرا اب گول ہی یہی ہے کہ میں نے دنیا میں جنگیں جو ہیں وہ میں نے بند کروانی ہے، میں 8 جنگیں بند کروا چکا ہوں وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ 2026 میں نوبل پیس پرائز کمیٹی جو ہے، اگر امریکہ کے اندر کوئی انہوں نے بہت بڑا گندہ کر دیا تو نوبل پیس پرائز کمیٹی مجبور ہو جائے گی ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پرائز فار پیس دینے کے لیے۔ امریکہ میں خطرہ یہ ہے کہ جس طرح سے وہ فوج کو استعمال کر رہے ہیں امریکہ کے شہروں میں، یہ وہ چیز ہے جو نوبل پیس پرائز کمیٹی کی سینسیبلٹی کو بہت بری طرح سے ہرٹ کرے گی، کیونکہ وہاں پر ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ کون ڈیزرو کرتا ہے کون ڈیزرو نہیں کرتا۔ تو بہرحال ادروائز وہ لے سکتے ہیں۔ اب ہندوستان کی ایمبیسی وہاں پہ اپ گریڈ ہو رہی ہے۔ ٹرمپ نے کہا، میں نے آپ کو ٹرمپ کے علاوہ لاسٹ پوائنٹ ہے، ٹرمپ کے علاوہ پاکستان افغانستان میں سعودی عرب، قطر اور چین یہ بڑا اچھا رول جو ہے وہ پلے کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اپنے غرور سے پیچھے ہٹنا چاہیے۔ کوئی شک نہیں ہے کہ افغانستان کے مقابلے میں پاکستان کی فائر پاور 100 گنا زیادہ بہتر ہے۔ کہاں افغان طالبان کی فوج، کہاں پاکستان کی فوج، زمین آسمان کا فرق ہے۔ پاکستان کی فوج چاہے تو اڑا کے رکھ دے انہیں، مطلب اتنی فائر پاور کا فرق ہے، ایئر فورس کا، ڈرونز کا، ہر چیز کا۔ لیکن ایشو ملٹری پروجیکشن کا نہیں ہے، ایشو پولیٹیکل پروسیس کا ہے۔ یہ افغان ہیں، یہ ایتھنیکلی سملر ہیں، ادھر ہمارے بارڈر کے اس طرف 5 کروڑ پشتون ہیں، ان کے دل اور ان کے دل آپس میں دھڑکتے ہیں، ملتے ہیں۔ مطلب یہ اس میں بہت ایتھنک فیلنگ جو ہے پائی جاتی ہے، پہلے ہی ہمارے یہاں ایک شورش چل رہی ہے۔ ہمیں اس کو ایک سینسیبل
پولیٹیکل جو سینسیبلٹی ہے اس سے اس صورتحال کو دیکھنے سمجھنے اور پرکھنے کی ضرورت ہے۔ جنرل عاصم منیر کی جو اسٹیٹ آف مائنڈ ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جب تک پاکستان ختم نہیں ہوگا اتنی دیر تک میں پاکستان کی جان نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے حوالے سے بیرسٹر شہزاد اکبر نے ایک بہت بریلینٹ پیس لکھا ہے جو میں نے ٹویٹ بھی کیا، میں آپ کو اسکرین کے اوپر بھی دکھاتا ہوں۔ یہ پیس یہ بتاتا ہے کہ جس طرح سے جنرل عاصم منیر ایتھنیسٹی کے ساتھ پلے کر رہے ہیں اور جس طرح سے وہ ایک فیئر کی پالیٹکس کے ذریعے گورن کر رہے ہیں، اس سے پاکستان کی یونٹی جو ہے وہ بہت بری طرح سے متاثر ہو رہی ہے۔ اس کو دیکھیے گا، ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔